कादरी तो वो है कि जिनके कलम की रवानी असहाब कलम को चौंका देने का फन जानती थी और जिनके जोरे खताबत अहले जबान को हैरत में डाल देने का गुर भी जानता था। तहरीर और तकरीर के मैदान की शरावरी कोई मामूली बात नहीं थी। भारत नहीं, हिंदू जो है भारत के बाहर आपके जो है हिंदुस्तान के अलावा इंग्लैंड में उस खित्ते और वादियों से पूछिए जहां से थोड़ी मुद्दत में हजरत अल्लामा ने ईमानी जहनों का काफिला आबाद कर दिया था। अल्लामा अरशदुल कादरी की उसी तहरीक को मैं आपसे याद करना चाहूंगा 2 मिनट में। जब जब कौम पर किसी किस्म के खतरात के बादल आए हैं, चाहे मुस्लिम पर्सनल्लाह की शक्ल में हो या फसादात की शक्ल में हो, हजरत अल्लामा अरशदुल कादरी ने 1985 में वो शाहबानो के जिसने पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों को इज्तिराबी कैफियत में डाल दिया था, आपने सीवान की सरजमीन पर मुस्लिम पर्सनल्लाह पाकान फरंद का इनेकाद करके हुकूमत वक्त को अपना कानून लेने पर मजबूर कर दिया था। ये वही अल्लामा अरशदुल कादरी है जो 1989 में दंगा हुआ। मैं सारे पीराने तरीकत को एहतराम से देखता हूं और उनको अकीदत से सलाम भरा के अर्ज करता हूं, लेकिन 24 अक्टूबर 1989 को जब भागलपुर की सरजमीन पर फसाद हुआ, 13 महीनों तक फसादात का सिलसिला चलता रहा। वो एक कादरी फकीर था जो उस कत्ल गारत के माहौल में भी आप भागलपुर के जो है मजलूमीन के आंसू पोंछने के लिए आप तशरीफ लाए थे और आपने इदारे शरिया के लिए जो है रिलीफ सेंटर कायम करके अहले सुन्नत की आबरू रख ली है। उसी सारी चीजों को लेकर के अल्लामा अरशदुल कादरी का मसीहा कायदे अहले सुन्नत का जो कायदे अहले सुन्नत का शागिर्द, और मैं भी 1983 से लेकर 1988 तक मदरसा फैजुल उलूम जमशेदपुर में पढ़ा हूं। और जाहिर सी बात है, स्कूल में तबीयत जो है मचलती थी कि कायदे अहले सुन्नत ने हमको इसलिए पढ़ाया है कि सिर्फ हम स्कूल में रहे, काश मुझे भी मौका मिल जाए तो मैं भी तहरीक बेदारी का एक हिस्सा बन जाऊं। वही हिस्सा बनने के लिए भागलपुर की सरजमीन से मैं आया हूं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, ये सीमांचल की सरजमीन ऐसी वैसी जगह नहीं है जो कुछ बोल के चले जाए। ये वो इल्मो जवाहरात इस सरजमीन ने पैदा किए हैं। ये मामूली सरजमीन नहीं है। इस सरजमीन पर इमाम इल्म फन जिसको जो है बुलंद के जो वक्त के आबिदे सब जिंदादार भी थे, आसमान इल्म हिकमत के बदले कामिल भी थे, सोहबे तकवा के मुस्कुराता हुआ फूल भी थे, जिनको दुनिया इमाम इल्म फन हजरत अल्लामा ख्वाजा मुज़फ्फर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। उन्हीं के इल्मी, फिक्री, तहरीकी और तंजीमी और तमाम जो है तंजीमी कामों के जो आपके जो ये हैं बारिश हैं हजरत मुफ्ती काजी शरीयत सीमांचल, खतीब अहले सुन्नत, खलीफा ताजुल शरिया हजरत अल्लामा व मौलाना जुबैर आलम साहब सिद्दीकी। यकीन कीजिए, एक मिलाद मामूली करते हैं या कोई जलसा करता है तो कितनी मेहनत करनी पड़ती है। मैं आपको नमन सलाम करता हूँ, कोटि कोटि सलाम करता हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने जो है बेपनाह मोहब्बतें की बेपनाह मेहनत की है, बेपनाह काबिश की है, बेपनाह सोबतों की मंजिल से जो है आप गुजरे हैं। तब कहीं जो है इस सरजमीन पर ये जो है रेला देखने को मिल रहा है और आपने ये महफिल कायम करके बता दिया कि वो कोई और है जो कान में बोलता है, ये तो खलियान में बोलता है। हम वो मर्द आहन हैं कि हम कान में नहीं, दुकान में नहीं, बल्कि इस मैदान में बोलना जानते हैं। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ, यहाँ के लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और इसी सरजमीन पर सिलसिले रशीदिया की जो है अजीम शख्सियतें, जिनको जो है शरीयत व तरीक़त का हसीन संगम कहा जाए, हजरत अल्लामा गुलाम यासीन साहब रशीदी, और जाहिर सी बात है दर्स व तदरीस, तसव्वुफ़ व तसनीफ के हवाले से
جس نے اپنا مقام بنایا ہے حضرت مولانا عبید تھا. یہ سارے لوگ اس سرزمین پر اور اسی سرزمین کے رہنے والے ہمارے استاد بھی ہیں حضرت مفتی شبیر صاحب رشیدی جو ہمارے استاد بھی رہے ہیں. تو بہرکیف میں حضرت کو صدارتی خطبہ کے لیے میں ان کو جو ہے آواز دے رہا ہوں. آپ تشریف لائیں اور میں اس سرزمین سے اس جگہ سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, ایکتا اور اکھنڈتا کا یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ حویلی جھوپڑی سب کا جو بھی ہے میڈیا والے اس شعر کو نوٹ ضرور کریں. حویلی جھوپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا, حویلی جھوپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا. اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا دعا کیجئے کہ ہم میں پیار کے رشتے رہے قائم. یہ رشتے چھوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا, یہ رشتے چھوٹ جائیں گے ٹوٹ جائے گا. ہم تمام مطالبات کے ساتھ ایکتا کے تحت ہم لوگ آپس میں مل جل کے رہیں, ہم ایک رہیں گے تو ہمارا ہندوستان مضبوط رہے گا, عروج جو ہے اور مضبوط رہے گا, مستحکم رہے گا. السلام علیکم. قرآن شریف کی آیت جو پڑھی آپ نے پڑھی معلم تعلم میں اچھا علم الانسان معلم یعلم ہے معلم یعلم چونکہ ہمارا اسٹیج بہت سی ذمہ دار اسٹیج ہے پورے ہندوستان کے اکابر علماء. قرآن کریم اگر غلط پڑھا جائے 1 منٹ تو اس کا میسج غلط جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ ہم لوگ نمن وغیرہ نہیں کرتے ہیں, سر جھکا کر کسی کو سلام. آپ لوگ کسی کو نمن مت کیجیے گا. میلاد شریف کی جو محافل ہیں بہت عظمت اور بڑی ہیں. حضرت سے چند جملے معمولی میلاد کے یہ سب اچھی باتیں نہیں ہیں. اللہ تعالی ہم لوگوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ دین کی باتیں سننے اور سنانے کو توفیق عطا فرمائے. حضور قاضی حضرت قاضی شریعت کا خطبہ صدارت ہوگا. جو لوگ بہت پہلے آ چکے ہیں خبر آ رہی ہے کہ وہ لوگ ضرورت سے جانا چاہتے ہیں. میں کہوں گا ہم کو کیوں چھوڑ کے میدان میں جا رہے ہیں. لڑائی چرم پر پہنچی نہیں. جب بھوک پیاس برداشت کر کے آدیواسی بھائی میدان میں اتر جائے تو الگ راج بنوا سکتا ہے. مسلمان اگر بھوک پیاس کو ایک طرف بس سے پشت ڈال کے اتر جائے میدان میں تو حکومت کو جھکا کر اپنا قانون بھی اس لیے کوئی نوجوان جائے گا نہیں, کوئی بھی گاڑی لے کر نہیں جائے, قیام کر کے جائیں گے جب تک کہ فائنل اس رنگ بھومی میدان میں بہار کی حکومت سے دلی حکومت سے جی دو ہاتھ کر نہیں لیں گے تب تک نہ ہم جائیں گے نہ آپ. شریعت مائستر نعرے شریعت علامہ و مولانا الحاج مفتی محمد زبیر عالم صاحب قبلہ صدیقی زندہ باد شیخ الحدیث دارالعلوم محمدیہ عربی کالج پورنیہ زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے مبارکباد دے دوں ان تمام حضرات کو جو آج اپنے نبی کے نام پر تحریک بیداری کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں. اور پورا علاقہ ہمارا جہاں جہاں کے لوگ اس میں شرکت فرمائے ہیں. میں پورا نام تو نہیں لے سکتا لیکن آپ نے الحمدللہ رنگ بھومی کو آپ نے بہت ہی کثیر تعداد میں آ کر آپ نے انہیں بھرنے کی کوشش کی. اللہ تبارک و تعالی آپ کو
जज़ाए खैर अता फरमाए। और वो तमाम लोग जो शरीक हैं, ये देखिए अभी यहाँ बनभाग, आदमपुर, चकपरौरा, सबूतर, झूनी, सिमरार, बेगमपुर, धनारा, मोहम्मदपुर, उपरेल, मोहम्मदपुर, कटरिया, कानी, मुगलहा, रामपुर, बलवा, कजरा, बलवा, कमालपुर, मथौर, गुढ़ी, कायमी, जियनगंज, सतवेली, बसगड़ा, रायपुर, कदगमा, उड़िया, मजरा, हसेली, कुट्टी, जगेली, मनकौल, फरियानी, डकेता, कुकरों, खनवा, चंद्रही, नीरपुर, छप्पन, दरगाह, बाकी, डोभा, इस्लामपुर, पारसमनी, रामपुर, सदरकट्टी, दोगच्छी, कुल्ला, जिन्नी बाजार, पूर्णिया, सिटी, मधुबनी, मौलवी टोला, रहमतनगर, मोहम्मदनगर, वली टोला, पूरा पूर्णिया शहर, पूरा पूर्णिया शहर, देवदा, मुरादबाग, बरेता, बनेली, कनेला, मंझेली, सतिया, दुआनिया और खनवा, मंदवा, धेरवा, सातोपट्टी और सुगनिया, मोहम्मदपुर, कनौर, हसनगंज, दयालगंज, बड़वा, लोखड़ा, पोखरिया, लालगंज, मिल्की, बेगरमपट्टी, सतगुदरिया, मोगलानी, रहवा और पूरा तगरवा, बेल, सकरे, चौनी, कनरिया, छपरेली, हचलपुर, रानी कोला पर भेजी, पिपरा, मटिया, रोतारा, ये तमाम अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों से ये कहा गया था कि आप पूरे गांव से कम 10-10, 12-12 आदमी जरूर आइएगा, लेकिन मालूम हुआ कि उन लोगों ने अपने अपने पूरे गांव को खाली कर दिया। आज यहाँ मैदान में मौजूद है। मैं आप तमाम हजरात को मुबारकबाद पेश करता हूँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत में नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। सलातु व सलाम अलैका या हबीबल्लाह। और सामीन, ये तहरीक बेदारी आपने, इनका मकसद राजी मिल्लत, मोहसिन कौम, रहनुमाए कौम हजरत गुलाम रसूल बंजावी साहब से सुन चुके हैं। तहरीक मैं दोहरा देता हूं। ये तहरीक बेदारी के एजेंडे नंबर 1 तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए एक बनाने का हुकूमत से मुतालबा। नंबर 2 मुसलमानों की हर जान माल, इज्जत और आबरू की हिफाजत के लिए रिलीफ एक्ट के तहत मुस्लिम सेफ्टी एक्ट बनाने का मुतालबा। नंबर 3 मसाजिद, मदारिस, खानकाह और औकाफ के तहफ़्फ़ुज़ पर मुस्तहकम अहदाफ। एक बात इस जगह मैं और कह दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह औकाफ पर अगर कोई कब्जा करने की बात करेगा तो हम तमाम मुसलमान फिर से इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे और हरगिज हम औकाफ के अमलाक को हुकूमत के हवाले करने को तैयार नहीं है। हाथ उठाइए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। लेकिन तमाम मुसलमान सुन लें कि औकाफ से हम गुजारिश करेंगे, जो भी औकाफ के कारकुनान हैं उनसे गुजारिश करेंगे कि औकाफ के अमलाक को आप मुसलमानों के फलाह बहबूद के लिए भी इस्तेमाल करें। मुसलमानों को इंतजार है कि औकाफ हमें कब मुस्लिम यूनिवर्सिटी देगी। मुसलमानों को इंतजार है कि औकाफ के जरिए तालीम के लिए वो कितने स्कूल औकाफ की जानिब से कायम करते हैं, कितने मदारिस कायम करते हैं और कितने हॉस्पिटल देते हैं। ये सब के सब हमारे और से भी बहुत से मुतालबात हैं। हम उनसे प्राइवेट में करेंगे।
گے. لیکن آج یاد رکھے حکومت کہ ہم اوقاف کے املاک کو حکومت کے حوالے کرنے کو تیار نہیں ہے. اور آبادی کے تناسب سے ملازمت پہ حصہ داری یہ حکومت سے مطالبہ تحریک بیداری کی جانب سے ہے. پانچواں، مسلم معاشرہ میں دینی عصری تعلیم کے لیے مکاتب قائم کرنے پر زور دیا جائے. مکاتب تو بہت ہیں لیکن اس میں تعلیم بیداری کرنے کی ضرورت ہے. ایک بات میں آپ سے یہاں عرض کر دوں، آپ تمام حضرات موجود ہیں. میرے محترم دوست، ایک بات یاد رکھیے، جن لوگوں نے اسلام پھیلایا تھا ان لوگوں نے اسلام پھیلانے کے لیے کیا کیا جتن کیا. آپ اگر تاریخ پڑھے ہیں تو معلوم ہوگا کہ ان لوگوں کو اسلام پھیلانے کے لیے اپنے پیٹ پر کوڑے کھانے پڑے ہیں. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ 1,24,000 کموں میں صحابہ کرام جو اپنے اوپر کپڑے کو اوپر اٹھاتے تھے تو ان میں سے کسی کی پیٹھ یا تو تلوار یا بھالے یا نیزے یا تیر سے ان کے نشانات رہا کرتے تھے. میرے محترم دوست، ان لوگوں نے اسلام کی خاطر پھیلانے کے لیے اب وہ مکہ سے انہیں کہا گیا تو وہ ہجرت کر کے مدینہ پہنچ گئے. اپنے املاک کو چھوڑا، زمین و جائیداد گھر بار کو چھوڑ کر مدینہ شریف چلے گئے. میرے محترم دوست، آج مذہب اسلام کو آپ کے اولاد کی قربانی کی ضرورت نہیں ہے. مذہب اسلام کو آپ کے خون کی ضرورت آج نہیں ہے. مذہب اسلام کو آج آپ کے ضرورت یہ ہے کہ آپ جو اسلام کا صحیح پیغام ہے کم سے کم اس کو ماننے کے لیے تیار ہو جائیے. ماننے کے لیے تیار ہو جائیے. ان لوگوں نے جو علم حاصل کیا کس پریشانی سے کیا، آج آپ کو علم حاصل کرنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن اپنے بچوں کو پڑھائیے، ضرور پڑھائیے. آج مذہب اسلام آپ سے یہ مطالبہ کرتا ہے. اور میرے محترم دوست یاد رکھیے گا کہ نکاح کو ایک موضوع ہے، نکاح کو سستا کرنے کا مطالبہ اور جہیز کی روک تھام، نیز شادیات میں فضول اخراجات کی پابندی پر سماجی تحریک کا آغاز. میرے دوست یقین جانیے، ہم آج مسلمان شادیوں میں لاکھوں خرچ کرتے ہیں. بعض لوگ زمین جائیداد کو بیچ لیتے ہیں اپنی بیٹی کی شادیوں میں. آخر یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ آپ نے دیکھا ہوگا غیروں کو کہ وہ لوگ شادی کو کم کرنے کے لیے مندر میں آتے ہیں اور چند پھیرا لگا کر شادی کر کے گول گپا کھلا کر سب کو رخصت کر دیتے ہیں. آپ کھانے کے نام پر لاکھوں روپیہ کو برباد کر رہے ہو. یہ آپ ضرور ولیمہ کرو، نبی نے فرمایا ہے، لیکن آپ ولیمہ نہیں کر کے وہ بھوج کرتے ہیں. اور وہ جو کھڑے کھڑ جو کھانا کھاتے ہیں اس کو کیا بولتے ہیں؟ آج ہم آپ سے خدا کی قسم ہم بہت سخت مخالف ہیں بوفے کے، سخت مخالف ہے. آپ بتلائیے یہ بوفے والا کھانا اسلامی طریقہ ہے یا غیر مسلموں کا طریقہ؟ آپ بتائیے. جب غیر مسلموں کا طریقہ ہے تو جو بوفے والی دعوت دے اس میں آپ شریک ہوں گے؟ نہیں ہوگے تو ہاتھ اٹھائیے. نعرہ تکبیر، آج کے بعد سے شہر کے تمام لوگوں کان کھول کر سن لو، خاص طور سے مالداروں جن کو اپنے مال پر گھمنڈ ہے، جو کہتے ہو دکھانے کے لیے لوگوں کو غریبوں کو ترساتے ہو اور اپنے کھانے کو وہی بوفے اگر تم وہ غریبوں میں تقسیم کر دو،
اللہ تمہیں ثواب عطا فرمائے گا۔ وہ کتے بھی نہیں کھاتے ہیں، اتنے برباد کرتے ہیں یہ لوگ کھانے کے نام پر۔ میں عرض کروں گا تحریک بیداری کی جانب سے یہ پیغام ہے آپ کو کہ نکاح کو سستا کرو اور یہ بوفے کے نام پر کھانے کو برباد نہ کرو۔ آپ لوگ ساتھ دیں گے انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ۔ اور ایک بات اور بھی، یہ جہیز کی لعنت، آپ کیا سمجھتے ہیں مولانا لوگ اسٹیج پر بول بول کر کے جہیز کو ختم کر دیں گے؟ کبھی نہیں ختم کر سکتے، کبھی ختم نہیں کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک طریقہ ہے میرے سمجھ سے کہ ہر گاؤں کے امام صاحب، اچھا امام صاحب چاہے گا تو وہ ختم کر دے گا؟ کبھی نہیں۔ امام صاحب کے ساتھ صدر سیکریٹری اور اس گاؤں کا، اس محلے کا کم سے کم 15 نوجوان امام صاحب کے ساتھ، صدر سیکریٹری کے ساتھ اگر وہ کھڑا ہو جائے ہر گاؤں میں تو آسانی کے ساتھ جہیز آپ روک سکتے ہیں۔ اگر پتا چل جائے تو آپ تمام علماء کو خبر کر دیں کہ جو فلاں نے جہیز دیا ہے آپ ہرگز اس کا نکاح نہ پڑھائیں۔ لیکن عالموں سے میں کہوں گا، میں عالموں سے بہت کہوں گا اور بہت کہوں گا، آپ سیمانچل کے یہاں علماء یہاں موجود ہیں، آپ لوگ سستی چھوڑیے، سستی چھوڑیے جی۔ اللہ نے آپ کو علم سے نوازا ہے، آپ پڑھے ہیں، کچھ دین کا بھی کام کیجیے۔ کب تک سوتے رہیے گا؟ کب تک سوتے رہیے گا؟ قوم کو کچھ دے کر جائیے، قوم کو کچھ دے کر جائیے۔ اس لیے میں کہوں گا تمام اماموں سے کہ آپ اپنے گاؤں میں صدر سیکریٹری اور 15 نوجوانوں کے ساتھ ایک کمیٹی بنائے، سدھار کمیٹی، اور سدھار کمیٹی، اور اس سدھار کمیٹی کے ذریعے اپنے گاؤں کی ہر طریقے سے حفاظت کریں۔ نظر رکھیں کہ کوئی جہیز نہ لینے پائے، نظر رکھیں کہ کوئی جہیز دینے نہ پائے، نظر رکھیں کہ اس گاؤں کے کوئی نوجوان نشہ نہ کرنے پائے، نظر رکھیں کہ اس گاؤں کے کوئی بھی ہماری لڑکی، ہماری بیٹی وہ کسی غیر کے ساتھ بھاگنے نہ پائے۔ اور میرے محترم دوست، ان لوگوں کو میں کہوں گا جو آپ امیر کہتے ہیں اپنے آپ کو، جو کہتے ہیں کہ ہم ماڈرن مسلمان ہیں، یاد رکھو خدا کی قسم مرو گے، یقیناً مرو گے۔ کل قیامت کے دن تم کیا جواب دو گے؟ جب تیرا نبی تم سے کہے گا، تیرا خدا تم سے کہے گا کہ مذہب اسلام کے ماننے والے تھے، کلمہ پڑھتے تھے، تو نے اپنی بچیوں کو جنس پینٹ کیا پہنایا؟ تیرے پاس کیا جواب ہے؟ قیامت کے دن یاد کر کے جانا، قیامت کے دن جاؤ گے نا، وہاں اٹھو گے نا، تو جواب دینے کے لیے تیار رکھنا۔ مسلمانوں، ہر شخص ذمہ دار ہے